غزوه احد کا موقع ہے مسلمانوں سے لغزش ہو گئی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو بڑا صدمہ ہوا اور اللہ کے حکم پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے معاف بھی کر دیا آپ کی معافی کے باوجود صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین میں ایک قسم کی بےچینی تھی پتہ نہیں تھا دل اندر سے اپ پک کر رہا تھا کہ پتہ نہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے معاف تو کر دیا ہے لیکن پتہ نہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے ناراض تو نہیں ہے اللہ رب العزت نے صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کے دلوں میں جو خیالات تھے ان خیالات کو رفع کرنے کے لیے اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا کہ وشاورہم فی الامر آپ ان سے اہم امور میں مشورہ کیا کریں جب مشورہ کریں گے تو ان کے دلوں میں یہ بات آ جائے گی ان کے دلوں میں یہ باتیں وہ نکل جائے گی اور یہ سمجھ جائیں گے کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے دور نہیں ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں میں ہم شامل ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں مشورے کے لیے بلا رہے ہیں مشورے کے لیے کسی کو بلا لینا یا اس کو اعزاز بخشنا ہے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا المستشار مؤتمن جب کسی شخص سے کوئی مشورہ لیا جائے تو جس سے مشورہ لیا جا رہا ہے اس کو پوری ایمانداری سے مشورہ دینا چاہیے اس میں خیانت نہیں کرنی چاہیے ایسا نہ ہو کہ ایک شخص آیا ہے آپ کے پاس آپ سے پوچھ رہا ہے اس کی بچی کی کہ رشتے کا ہے سلسلہ کسی لڑکے کا رشتہ آیا ہے ان کے ہاں اب اسے ہاں کریں یا نہ کریں اب آپ سے وہ مشورہ کرنے آیا آپ کو معلوم ہے کہ لڑکے کے اندر یہ خرابی ہے اب آپ اگر اسے نہیں بتا رہے تو یہ آپ خیانت کر رہے ہیں امانت داری کا طریقہ کیا ہے المستشار مؤتمن جس سے مشورہ کیا جائے اس کو ایماندار ہونا چاہیے اس کو دیانتدار ہونا چاہیے پوری دیانتداری کے ساتھ وہ جو صورتحال ہے وہ بتا دے کیوں اس لیے کہ سامنے والے نے آپ پر اعتماد کیا پھر یہ وضاحت بھی ضروری ہوئی کہ مشورہ شرعی احکامات میں نہیں ہوگا نماز روزہ حج زکوٰۃ ان میں مشورہ نہیں ہوگا یہ تو حکم شریعت کے ان پر تو عمل کرنا ہے البتہ دنیا کے جو معاملات ہیں جیسے میں نے مثال دی رشتے کے سلسلے میں کاروبار کے سلسلے میں اسی طریقے سے حج کے سلسلے میں مشورہ نہیں ہوگا لیکن سفر حج کے لیے آج کے لیے گروپ بنے ہوئے ہیں تو کون سا حج گروپ ہمارے لیے بہتر ہوگا یہ مشورہ کیا جا سکتا ہے تو مشورے کا اصل مقصد ہے کہ تمام پہلو سامنے آ جائیں